نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج کے درس کی پہلی حدیث سیدنا ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ سے ہے فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تسمى حدیث قوم وهم له كارهون سب في اذنيه الآن كيوم القيامة يعني الرصاص صحیح بخاری کی یہ حدیث ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ کسی قوم کی بات کو سننے کی کوشش کرے اور وہ قوم والے اس چیز کو ناپسند کرتے ہوں تو کل قیامت کے دن اس کو اس کے کانوں میں سیسا پگھلا کر ڈالا جائے گا یہ اس کے لیے عذاب ہوگا اور یہ عذاب کس چیز کا ہے جاسوسی کرنے کا یعنی ایک بندہ جاسوسی کر رہا ہے اور لوگوں کے عیبوں کو تلاش کر رہا ہے اور کوشش کرتا ہے کہ ان کی بات سن کر اور پھر پھیلا دوں فتنہ فساد پھیلانے کے لیے ایسا کام کرتا ہے تو اس کے لیے سخت ترین عذاب ہے کسی کی بات ان کی اجازت کے بغیر سننا اس کو جاسوسی کہا جاتا ہے اگلی روایت سیدنا سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے فرماتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ العجلۃ من الشیطان جلد بازی شیطان کی طرف سے یہ جامع ترمذی کی حدیث ہے اس سے مراد کیا ہے ہر کام میں جلد بازی عمل میں جلد بازی یا بات کرنے میں جلد بازی یا کسی کام کرنے میں جلد بازی تو جب بندہ جلد بازی کرتا ہے تو اس کے اندر کوئی نہ کوئی خرابی کوئی نہ کوئی کمی رہ جاتی ہے اس لیے ٹھہر کر آرام سے جو بھی کام ہو جو بھی عمل ہو جو بھی معاملہ ہو وہ سوچ سمجھ کر کرنا اسی میں بہتری اور بھلائی ہے اگلی روایت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرماتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الشعم سوء الخلق یہ روایت مسند احمد کی ہے کہ بد اخلاقی یہ برا فعل ہے برا شگون ہے بد اخلاقی برا شگون ہے یعنی جو بندہ بد اخلاق ہے اس میں برا شگون پایا جاتا ہے اس میں نحوست پائی جاتی ہے یعنی یہ جو کام ہے بد اخلاقی انسان کو تکلیف دیتا رہتا ہے یعنی کسی مرحلے پر اس کی بد اخلاقی کی وجہ سے اس کو نقصان پہنچے گا اس کے لیے مصائب کھڑے ہوں اس کے لیے مشکلات کھڑے ہوں اس لیے بد اخلاق بندے کو کہا گیا کہ یہ برا شگون ہے اس سے برا شگون لیا جائے گا اور وہ نحوست پر مبنی کام ہے اس لیے جو اچھے اخلاق والا ہوتا ہے تو یہ ساری برائیوں اور مصیبتوں سے محفوظ رہتا ہے اگلی روایت سیدنا ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے فرماتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللعانین لا یکونون شفعاء ولا شہداء یوم القیامہ یہ روایت صحیح مسلم کی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بہت زیادہ لعنتیں کرنے والے اشخاص جو بات بات پر لعنتیں کرتے ہیں اور بات لعنت کیے بغیر کرتے ہی نہیں ہیں فرمایا قیامت کے دن یہ نہ سفارشی ہوں گے اور نہ ہی گواہ ہوں گے یعنی قیامت کے دن ان کا یہ حال ہوگا کہ یہ سفارش بھی نہیں کر سکتے ہوں گے اور کسی کے گواہ بھی نہیں بن سکتے ہوں گے تو یہ ایک اللہ کی طرف سے عذاب ہے ایک بہت بڑی وعید ہے کہ قیامت کے دن ان لوگوں کی کیا کوئی حیثیت نہیں ہوگی جو اس طرح کے کام کرتے ہیں اور بہت زیادہ لعنتیں کرنے والے ہیں اگلی روایت سیدنا معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے فرماتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من ایر اخاہ بذنب لم یمت حتی یعملہ یہ روایت جامع ترمذی کے اندر ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی بندہ کسی گناہ کی وجہ سے کسی بھائی پر عیب لگاتا ہے یعنی کسی کو گناہ کا پتہ چل گیا ہے اور اس کو ٹوکتا رہتا ہے اور اس کو تنگ کرتا رہتا ہے اور اس عیب گناہ کی وجہ سے اس کو گناہ والے کو تکلیف پہنچاتا رہتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ بندہ بھی اس وقت تک نہیں مرتا جب تک وہ گناہ کر نہ لے یعنی یہ مکافات عمل ہے کہ بندہ کسی اور کو اس کے گناہ کی وجہ سے بار بار تنگ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو بھی وہی گناہ دکھاتا ہے وہ بندہ بھی وہ گناہ کرتا ہے اور پھر مکافات عمل ہو جاتا ہے اس لیے کسی مسلمان کو اس کے گناہ کی عیب اور آر نہیں دلانی چاہیے اور یہ عام مسئلہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی بندہ کسی معاملہ ہے اس کا کوئی گناہ ہے کسی بھی طرح کا اس کو جو ہے تنگ کرنا اس کو تانے لگانا تو اس سے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے منع فرمایا اگلی روایت
سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے، فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کفارہ تو من غتبتہ ان تستغفر لہ، کہ کفارہ اس چیز کا کہ تو کسی کی غیبت کرے تو اس کے لیے استغفار کر، یعنی جس کی غیبت کی گئی ہے اس کے لیے استغفار کرنا یہ کفارہ ہے۔ یہ روایت حارث بن ابی اسامہ نے روایت نقل کی ہے، لیکن یہ روایت اس کے اندر ضعف ہے، پھر بھی علماء اکرام اس کی وضاحت پیش کرتے ہیں، اور وضاحت یہ کرتے ہیں کہ یہ جو حدیث ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ جس کی غیبت کی گئی ہے اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس کو پتہ چل چکا ہے، یعنی آپ کے اس کام کا، آپ کے اس غیبت کرنے کا اس کو پتہ چل چکا ہے، تو چاہیے کہ بندہ اس کے پاس جائے اور اس سے معذرت کرے، اور اگر اس کو پتہ نہیں چلا اس معاملے کا تو پھر یہ ایک گناہ ہے، تو خود بھی اللہ سے توبہ طائب ہو اور اس کے لیے بھی مغفرت کی دعا کرے، تو پھر یہ معاملہ برابر ہو جاتا ہے، کیونکہ اس کی غیبت کی گئی تھی، اب اس کے لیے مغفرت کرے گا تو اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا، تو یہ ضروری عمل ہے۔ اگلی روایت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے ہے، فرماتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابغض الرجال الی اللہ الد الخاصم، یہ صحیح مسلم کی روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں سب سے ناپسند شخص وہ ہے جو سخت جھگڑالو ہو، بہت زیادہ جھگڑا کرنے والا، یہ اللہ تعالیٰ کو انتہائی ناپسند شخص ہے، اس کا معاملہ لوگوں کے ساتھ درست نہیں ہے، بلا وجہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر جھگڑنا، لڑنا، اپنے بھائیوں کو ناراض کرنا، یہ بندہ اللہ تعالیٰ کو انتہائی ناپسند ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان تمام احادیث پر ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما دے۔ وما توفیق الا باللہ علیہ توکلت و الیہ انیب۔